بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما كلى نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا. Dear brothers and sisters, in Islam, if we have to make our society an upright, honest and caring one, we need to build it as per the moral values and spiritual guidelines laid down in Islam. جو قوم قرآن کو پڑھتی ہے اور اس پر عمل کرتی ہے اللہ اسے بلند کرتا ہے اور جو قوم قرآن سے اعراض کرتی ہے اور اس کے احکام سے اعراض کرتی ہے اللہ اسے ذلیل و رسوا کرتا ہے اور نیچے بھی گرا دیتا ہے. Tawakkul is what Musa Ali Salam's mother had when she put him in a basket and into a river. Pachichina is ekis gantas hawal karan majishin. And so taluk to mazbut karan daras gasitin. And if my ego is you look sadji when you bachas pachita, I got never kai. Ah, you shouldn't see it. You should go to Mahfuz. Negative bushes in the panin sadji when you Mahfuz tavan, I can do it. Hey, bahasa is a taluk mazbut karan kasitin. Parani mujiris. یہ اگر قرآن پڑھیں پڑھیں یونیورسٹی اندر تھی واقعی ان سے ایمان روز تک محفوظ انشاءاللہ یہ کام کرنا یہ سب بنیادی ملت اس منکن کام کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. قرآن مجید شفا ہے. قرآن مجید دل کی اعتقادی اور اخلاقی بیماریوں کے لئے شفا ہے اور جسمانی بیماریوں کے لئے بھی شفا ہے. Knowledge is better than wealth because knowledge protects you but you yourself have to protect wealth. والدین پر اولاد کے جو حقوق ہے ان میں سب سے اہم اور مقدم ان کی دینی تعلیم و تربیت ہی ہے. اسلام اصلی تعلیم کے ہرگز مخالف نہیں ہے لیکن دین کی بنیادی تعلیم کے اصول اور اسلام کے ارکان تو جانا ہر مسلمان پر فرض ہے. اس پر اخروی فلاح و کامیابی کا دار و مدار ہے. فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. يمسيد الله تبارك وتعالى كر كرنك إرادة كرانش. يمسيد الله تعالى كر كرنك إرادة كرانش. الله تعالى تنز دينك فقه أتا كران. دينك سمج أتا كران. دينك سمج كتبوت كرس أتا. دينك سمج كرس أتا. الله تعالى تنز ديوان توفيق. قرآن کریم اسکن اللہ تعالیٰ شتمیز دیوان توفیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیدن احادیث مبارکن کن. حدیث نمبر ایک. ادیو نصیتو دین خیر خوائی کا نام ہے. حدیث نمبر دو. اتاکلہا حیثم ما کنتا جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈاکتے رہو. حدیث نمبر تین. لا تحسدو آپس میں حسد نہ کرو. حدیث نمبر چار. الصلاۃ النور نماز نور ہے. یا من هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن. مدرسہ میں قرآنی تعلیم کے ساتھ ساتھ حدیث دعائی کتابیں عربی زبان اور کئی دینی معاملات پر بحث بھی کی جاتی ہے.